अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलामु अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि व व बरकातुहू। बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो साथी तावुज़ पढ़ें और बिस्मिल्लाह पढ़ें। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, यहाँ से शुरू करते हैं और थोड़ा सा सायाकूल से शुरू करें। सायाकूल सा अपना दुआएं तो इस अल्लाह ताला ने किबले का तयन किया और हमें इबादत की तरफ बुलाया। ऐसा ही है जी? जी सर। अच्छा, उसके बाद अल्लाह ताला ने हमें आयतुल बिर दी और आयतुल बिर के अंदर हुकूकुल इबाद बताए। क्या बताए जी? हुकूकुल इबाद। हुकूकुल इबाद बताए। अच्छा, फिर आगे अल्लाह ताला ने हज के बारे में बताया। अभी जो कल बात बता रहे थे कि भाई ये हज और लोगों के लिए वक्त मालूम करने के जराए हैं, ऐसा है। तो अब हज जो था उस वक्त का मतलब ये ज़हन में रखिएगा तारीख की कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को छोड़ के मदीना चले गए थे और उनके दिल के अंदर तड़प यही थी कि हमने वापस आना है और वापस आके अपना हज भी करना है, उम्रा भी करना है। तो मैं अभी जो बताऊं ये सारे इस वक्त मौजूद हैं साथी? जी ऑलमोस्ट सर जी मौजूद। सही है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक भी अल्लाह ताला ने 4 महीने जो हैं वो एहतराम वाले करार दिए हैं, जिनको शाहरुल हराम कहते हैं। जी, जी अशरुल हुरुम। वो कौन कौन से हैं? वो ये ध्यान में रखना है कि 3 महीने तो इकट्ठे हैं जिसके अंदर हज करने के लिए लोग जाते हैं और जाते थे उस वक्त, क्योंकि वो पैदल भी जाते थे और घोड़ों पर या बाहर से समंदर के जरिए भी मतलब आते होंगे, या उस वक्त समंदर का भी वैसे शुरू नहीं हुआ था, लेकिन पैदल आते थे ऊंटों पर, सवारियों पर। तो बड़ा वक्त लग जाता था। तो उसमें 3 महीने तो वो इकट्ठे हैं। वो कौन कौन से हैं अगर किसी को पता हो? ज़कात और ज़ुल्हज। ज़ुल्हज के 1 महीना पहले और ज़ुल्हज के 1 महीना बाद। तो ज़ुल्हज से 1 महीना पहले कौन सा है? ज़ीक़द, ज़िलहज, मुहर्रम, ये 3 महीने लग ज़ुल्क़ाद, ये ज़ुल्क़ादा का महीना और हज किया, हज करके फिर 1 महीना वापस आने को लगता था, तो वो कौन सा महीना होगा? मुहर्रम। ये आप जल्दी करम है ना, मतलब मुहर्रम का महीना। जी जी तो मुहर्रम ये का 3 महीने तो हज के लिए थे और 1 महीना जो रजब का था, अगर मैं भूल नहीं रहा हूँ, ऐसे पता नहीं क्यों मेरे ज़हन में शक था। ठीक है, मुहर्रम का ये रजब का था, रजब का उसके महीना। अंदर ये लोग आके क्या किया करते थे, अपना हज और हज के साथ और क्या करते हैं? उम्रा। तो आप मेरे साथ रहें, मैं जब खामोश होता हूँ तो उसमें मेरा ज़हन में ये होता है कि आप खुद बोलें, जितना बोलेंगे आप लोग उतना ज़्यादा इंशाअल्लाह उसका फ़ायदा होगा। तो हज और उम्रा 2 चीज़ें हैं जो खाना काबा के अलावा और किसी जगह पर नहीं होती। और ये जो हराम महीने हैं हमारे, जो तहरीम वाले हैं, इज्जत वाले हैं, तो एक तो ये ध्यान में रखना है कि उनके यहाँ नसी एक तरीका था अपना काफरों के पास। वो क्या था? नसी का मतलब ये होता था कि
ये हुर्मत के महीने हैं, इसके अंदर अगर उन्हें जंग का कहीं जिक्र आ जाता था तो हुर्मत के महीने ये है कि इसके अंदर अल्लाह ताला ने जंग खाना नहीं काबा को अमन की जगह बनाया था, तो लोगों को कहा कि तुमने आना भी है, जाना भी है, हज भी करना है या उम्रा भी करना है, तो इस महीनों के अंदर कोई लड़ाई नहीं होगी। क्या बताया था? इन महीनों के अंदर कोई लड़ाई नहीं होगी। लड़ाई नहीं होगी, ये जंग का लड़ाई महीना नहीं है ना। होगी, तो मना कर दिया लड़ाई से। अब ये था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज करने के लिए आए तो वो हुर्मत के महीनों के अंदर ही आए। अब उनके लिए जो यहाँ आगे चीजें आ रही हैं उसके अंदर 3 अल्फाज मैंने आपको बताने हैं, लेकिन यह है कि ज़हन में रखें। तो अल्लाह ताला ने बताया कि अगर तुम जाते हो और उनकी नसी की आदत है कि वो महीनों को बदल देते हैं कि चलो मुहर्रम के महीने में जंग कर लेते हैं और इसके बदले में आगे रबीउल अव्वल उसको हुर्मत का महीना बना देंगे, तो ये महीने को बदलना, इसको नसी की एक आदत उनकी जी थी, वो नसी कहते हैं। तो अल्लाह ताला ने इस बारे में कि भाई रास्ते को पुरअमन रखना, अगर तुम गए हो तो तुम्हारे साथ उनका सलूक हो तो फिर आपने किस तरीके से उनके साथ सलूक करना है, ये आज के इस जो हमारा सबक है इसके अंदर ये चीजें आएंगी। और इसके अंदर कम से कम 2 अल्फाज को बल्कि 3 अल्फाज को याद रखना है। एक तो ये है कि कातला, कातला का मतलब क्या है? उसने कत्ल उसने किया। कत्ल किया। लड़ाई की हाँ, मेरे लड़ाई साथ की रहना है। कातला का मतलब है उसने कत्ल किया, लेकिन जी। अगर काफ के ऊपर अलिफ लगा दें कातला तो उसके मानी बदल जाते हैं। कातला का मतलब होता है उसने लड़ाई की, उसने जंग की, वो होगा कातला, वो लड़ा। एक के अंदर कत्ल करना तलवार से, दूसरे को मार देना, उसको कातला कहेंगे। और कातला अगर आएगा काफ के ऊपर जबर खड़ी जबर आ जाएगी तो उसका मतलब होगा, क्या बताएं, मैंने क्या बताया? झगड़ा करना, लड़ाई करना। जी, लड़ाई करना। एक तो इसको याद रखना है। कातला से ही युकातिलु बनेगा, युकातिलु से जमा बनेगी क्या? युकातिलून। कातिलून युकातिलूना, ठीक है। और इससे अमर क्या बनेगा जी? अक्तिल युकातिलू। नहीं, कातिलू तो वो बनेगा कतला से। अमर बनेगा कातिलू का मतलब है जंग करो, और इक्तलू, और वक बन जाएगा तो वक्तुलू, अमर बनेगा तो उसका मतलब क्या है? लड़ो, लड़ाई करो, तुम लड़ो। नहीं फिर ऑर्डर। आप नहीं समझ रहे, और मैं कह रहा हूँ कि जब आप पहले बोल देते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि दूसरे के ज़हन में भी वही चीज पड़ जाती है, दूसरा उसको तो सही करे। फिर मैंने आपको 2 चीजें बताई। मैंने कहा कि काफ के ऊपर जबर होगी तो कत्ल करना, काफ के ऊपर खड़ी जबर होगी कातला तो उसका मतलब होता है लड़ाई करना। जी। ये मैं कह रहा हूँ। अब मैं कह रहा हूँ अमर, अमर का सीगा सर वक्तुलू। नहीं, अमर उनको आप कत्ल करो। कातिलू का अमर कह रहे हैं या कत्ल का अमर कह रहे हैं? नहीं, मैं वक्तुलू जो हम भी कह रहा हूँ आप खुद बताएं। वक्तुलू, आप बताइए क्या उनको बनेगा? कत्ल करो, तुम कत्ल उनको करो, जी? वक्तुल कत्ल तुम करो, कत्ल करो, तुम कत्ल करो, ये बनेगा। अब मैं कहता हूँ कातिलू, तुम झगड़ा लड़ाई करो। उनसे लड़ाई करो, तुम लड़ाई करो। जी ये जी जी। ज़हन में रखना है एक। और इसी से मुकातिला बनेगा। मुकातिला भी लड़ाई को कहते हैं जो एक दूसरे के सामने खड़े हो जाते हैं। अच्छा, ये 2 लफ्ज मैंने बताए। तीसरा लफ्ज मैं आपको बता रहा हूं, आप पहले पढ़ चुके हैं, या तदून। क्या जी। मतलब था या तदून? वो वो हद हद से से गुजरने तजावज वाले। करते हैं। वो हद से तजावुज करने, वो हद से तजावुज करते हैं, वो जी, हद से तजावुज करते हैं। करते हैं। अब मैं कहता हूं कि वो हद से तजावुज करने वाले हैं, तो वो उसका मानी वो कैसे, वो क्या होगा? उसमें मीम लग जाएगा सर। मीम लगेगा तो लगाएं। मोतदीन। मोतदी, मोतदून,
मोतदून। या मोतदीन मोतदीन। बनेगा या मोतदून बनेगा। अगर वो मफूल हुआ तो मोतदीन बन जाएगा, अगर वो फाइल काम करने वाला हुआ तो वो मोतदून बन जाएगा। ये जी कहाँ चला गया जी? तो ये समझ रहे हैं दो चीजें। जी सर। जा, अच्छा, इससे माजी क्या बनेगा? इत्तदा, उसने कत्ल हद उसने हद से से तजावुज तजावुज किया। वाह, किया। तजावुज। और इसका मुजारे बनाए, जाता ये जाता साथ में लाए, जाता दे या तदू। ठीक है, जाता। या ठीक है, जाता बिल्कुल। या और जी या तदू, व या तदू का मतलब है वो हद से तजावुज करता है। अब मुमकिन है किसी जगह पे ये तर्जमा फिट नहीं आएगा तो हम इसका तर्जमा करेंगे कि वो ज्यादती करता है, इसलिए कि हद से तजावुज करने वाले, हद से तजावुज करते हैं, हद से तजावुज किया। ये जिस जिस जगह पे आया तो हम इसको करेंगे, इसलिए कि हमने इसका ज़हन में रखा हुआ है, वरना अगर ना फिट आया तो हम इसको क्या कर लेंगे? ज्यादती। एक चीज असल में हद से तजावुज करने वाला ही तो ज्यादती करता है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन हमने वो किया हुआ है ना कि हम ज्यादती साथियों ने कहा था तो फिर उसको कहा कि मुतदून, आपके लिए हद से तजावुज करने वाले, इस पे इत्तेफाक हुआ है हमारा। जी वो मैं उस तनाज़ुर में बात कर रहा हूँ जी। और जी सुने, एक लफ्ज आएगा फितना। अब ये ज़हन में रखना है कि एक फितना वो है कि जो हमारी अपनी जुबान का है। आपके पास आएगा वल फितना तू अशद्दु मिनल कत्ल, जहां आएगा फितना। अब फितना के लिए जो लफ्ज इंग्लिश के अंदर है वो है परसिक्यूशन। ये परसिक्यूशन क्या होता है? फसाद करना मतलब एक तो फितने का माने नहीं आ रहे और एक परसिक्यूशन आ गया और जी अच्छा, इसका मतलब होता है जुल्म व इस्तिबदाद। इसको क्या कहते हैं? जुल्म व इस्तबदाल। जुल्म इस्तबदाद जी, इसी का नाम है इस्तेसाल, के जो किसी का हक बनता है, जो किसी का काम करने को, ईमान लाने को जी चाहता है, उसके ऊपर जुल्म करना। जैसे हजरत बलाल पर शिद्दत हुई, जुल्म हुआ, और अमार बिन यासर पर जुल्म हुआ, या इसके अलावा सहाबा किराम पर, उन पर हुआ जुल्म, उसको फितना कहेंगे। ये एक मानी मैं बता रहा हूँ, एक। जी अच्छा, दूसरा फितना के मानी क्या होते हैं? दूसरा वो भी है तो इस्तिबदाद, लेकिन फिक्री इस्तिबदाद है। फिक्री इस्तिबदाद का मतलब क्या होता है कि एक बंदे को समझ आ गई वो काफिर था और वो मुसलमान हो गया, और उसके ख्यालात की वजह से उस पर फिर हम जुल्म कर रहे हैं। जी सही। जी सही सर। जी ये भी फितना आ गया। तीसरे फितना के मानी मैं आपको बता रहा हूं, आजमाइश। ये जी जिस पर जुल्म होगा वो सब्र करेगा तो ये फितना आजमाइश बन जाएगा सब्र करने वाले के लिए। आगे समझ? जी सर। ठीक। जी कितने मानी मैंने अभी आपको बताया? कितने के? 3 मानी सर आपने बताए। शुरू से नहीं, शुरू से बताएं मैंने आपको कौन कौन से। एक कातला और कातला बताया है, कातला और क्या बताया है? अक्तलू। जी, कातला कातलू। और कातला, उसी से ही सारे लफ्ज बनेंगे। और एक मैंने मोतद, एतद, तातदू, इत्तदा या तदो जी और या मोतदीन। तदू, ये बताया, होगी बात। जी और जी एक मैंने आपको लफ्ज बताया फितना। अब ये ज़हन में रखते हुए आइए, हमारे लिए आसान हो जाएगा। और एक और लफ्ज आएगा सकिफ्तुमूहुम वक़्तुलूहुम हैसु सकिफ्तुमूहुम। अब सकिफ का मतलब होता है पाना किसी को, लेकिन क्या पाना? ये करें रास्ते में आपने तलाश कर ली तो आपने कहा कि भाई हमें वो चीज मिल गई, हमने पा ली वो चीज, ऐसा नहीं। मुकाबले के अंदर किसी को पाना उसको कहते हैं सकिफ तुमू, किसी को मुकाबले मुकाबले में के पाना। मुकाबले में जी,
اس کے اندر یہ یاد رکھ لیے کہ ثقیفت کے اندر ہے مقابلے کے اندر کسی آدمی کو پا لینا، تو اس کے لیے ثقیفت آئے گا. بالکل چلیں ٹھیک جی ہے. اب آگے چلیں. جی بسم اللہ جی سر. تو آئیے چلتے ہیں. اب جو چیزیں بتانے والی تھی وہ میں نے بتائیں. اب ہیلپ اپنی بھی کیجیے اور میری بھی کیجیے. ترجمہ تو سارا میں وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. کچھ سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ جی سر. آگے. اچھا اب ترجمہ کریں جی. امر کا صیغہ ہے وَقَاتِلُوا. اور تم اور قتل کرو. لڑائی کرو. اور قتل کرو جاتی ہوتی ہے نا. اب اس کے معنی قتل کرو نہیں کرنا. اور لڑائی کرو. وَقَاتِلُوا اور اور لڑائی لڑائی کرو. اور لڑائی کرو. جی قتال کرو اس کے معنی ہے قاتلو نہیں ہے، فقتلو نہیں ہے، ایسا ہے. وقاتلو اس کا ترجمہ کرنا ہے اور لڑائی کرو. سے لڑائی کرو. فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں. اللہ کے راستے میں. اللہ کے راستے میں. اور اس کا مفعول ہے الذین ان لوگوں سے ان لوگوں کے ان ساتھ لوگوں سے یقاتلونکم جو تم سے لڑائی تم کرتے سے ہیں. لڑتے ہیں. جنہوں نے تم سے لڑائی جو تم سے لڑائی کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. آپ گئے ہوئے ہیں حج کرنے کے لیے، راستے میں کسی نے حملہ کر دیا. مہینہ کیا ہے؟ حرمت والا ہے. آپ وہاں بیٹھ جائیں گے نہیں کہ بھئی آپ حرمت والے مہینے کی عزت کریں گے اور آپ بیٹھ کے اپنے آپ کو کٹوا کے آ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ، اور جنگ لڑائی. کرو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ان لوگوں سے یقاتلونکم جو تم سے جنگ کرتے ہیں. وَلَا تَعْتَدُوا. اور تم جی ترجمہ اور تم زیادتی نہ کرو. سے زیادہ اور تم تجاوز نہ حد سے کرو. تجاوز نہ کرو. جی مطلب کیا ہے کہ آپ خود اپنی ابتداج نہیں کریں گے کہ بھئی یہ جنگ کرنے والے ہیں اور اب جتنی مطلب انہوں نے جنگ کی اتنا ہی ان سے جنگ کرو. ان اللہ لا يحب المعتدین. ترجمہ کریں جی. بے شک بے اللہ شک تعالیٰ بے شک اللہ تعالیٰ اللہ زیادتی تعالیٰ حد سے حد سے تجاوز تجاوز کرنے والوں تجاوز کو کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. محبت نہیں کرتا. جی ترجمہ آ گیا. جی جی آگے ہے تو اطہر فاروق بھائی آپ ذرا اس کا کر دیں ترجمہ. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ کے راستے میں لڑائی کرو. الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، الَّذِينَ چلیں الذین. يُقَاتِلُونَ، جی ان لوگوں سے جو تم سے لڑائی کرتے ہیں. جی. وَلَا تَعْتَدُوا، اور تم حد سے تجاوز نہ کرو. حد سے تجاوز نہ کرنا. چلو ٹھیک ہے نہ کرو. اچھا آگے. اور تم ان اللہ لا يحب المعتدین، بے شک اللہ بے شک اللہ تعالی حد سے تجاوز کرنے کے والوں کے ساتھ محبت نہیں کرتا. تو یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. یہ ان لوگوں کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی، صحابہ کرام کے لیے بھی، ہم نے بھی کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے، حد سے تجاوز کریں گے سزا دیتے ہوئے، یا کسی کا حق طلب کریں گے، زیادتی کر لیں گے یا حد سے تجاوز کر دیں گے، تو اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی خلاف ورزی ہو جائے گی. اخلاقیات کی یہ معیار ہے یہ کہ بھئی راستے میں اللہ تعالیٰ سے جہاد کرنا ہے، وہاں بھی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم نے زیادتی نہیں کرنی ہے. جہاد اللہ کی راہ میں. اور یہ جو لوگ مسلمانوں کو کہتے ہیں کہ ٹیررسٹ، ان لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ہمارے ہاں جنگ کرنے کے جو اصول ہیں، وہ جو رسول پاک نے کیے ہیں، وہ تو یہ ہے کہ اگر تم جنگ پہ جاتے ہو تو جا کے کھیتیوں کو مت اجاڑو، بوڑھے، عورتیں، بچوں، ان کو مت مارو. جو گھروں کے اندر ہیں گھروں کے اندر مت گھسو.
اور یہ بڑا اچھا ہوا ہے کہ آج ہی میں پڑھا رہا ہوں اور آپ کے افغانستان کے اندر وہ، اب مجھے نہیں پتا کہ وہاں کے حالات کیا ہیں، لیکن جو انہوں نے حکم دیا ہے طالبان نے، وہ الحمدللہ معافی دی ہے اور لوگوں کو کہا ہے کہ آپ نے کسی بندے کے گھر کے اندر داخل نہیں ہونا، جی داخل نہیں ہونا، گھر میں اندر نہیں داخل داخل ہونا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر کہ وہ اس چیز کا اطلاق کر رہے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ زمانہ یاد کرو کہ جب انہوں نے آپ کو مکہ سے نکالا تھا، ایسا ہے جی نکالا، اور یہ کہاں آ گئے تھے؟ مدینہ شریف میں۔ مدینہ شریف یہ آ گئے تھے۔ سر ایک بات میں نے پوچھنی ہے پلیز ذرا، یہ جو آپ نے یہ بتایا ولا تعتدوا اور حد سے نہ گزرو، یہ حد سے گزرنے کی لڑائی تو اگلا بھی قتل کرے گا تو ہم بھی قتل کریں گے، تو حد سے کیا گزرنے والی بات ہوئی اس میں؟ یہ ذرا آپ اس کی یہ تشریح کریں کر گے کہ دیں۔ جب وہ لڑائی بند کر دیں گے تو آپ لڑائی بند کر دیں گے۔ اچھا جگہ جی اگر وہ ماریں گے تو ہم ماریں گے؟ جی بالکل آپ ماریں گے، ابھی آگے آ رہا ہے، آپ دیکھیں آگے۔ اچھا ٹھیک۔ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، میں نے ابھی بتایا، میں اس کے بعد وَاقْتُلُوهُمْ، اب قاتلو نہیں ہے، ان یہاں کو ہے قتل کرو وَاقْتُلُوهُمْ اور تم ان کو حَيْثُ قتل کرو۔ اور تم جی ان کو آپ قتل پلیز کرو۔ میری بات سنیں، میں جس بات کو کر رہا ہوں مسعود صاحب، آپ کو کافی لوگوں نے کہا ہے کہ پہلے سنیں، باقی کوئی بندہ نہیں بول رہا۔ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، مقابلے میں پاؤ ان کو، وَأَخْرِجُوهُمْ، خارجو اور اخرجو، اخرجو نکالنا ہے، وَأَخْرِجُوهُمْ من حیثو، حیثو جگہ کو کہتے ہیں، من حیثو اخرجوکم۔ آگے اللہ تعالیٰ ایک اصول بتا رہا ہے کہ والفتنۃ اشد من القتل۔ اب تھوڑا سا مشکل ہے تو میں آپ کے ساتھ ساتھ کروں گا۔ وقتلوہم کا مطلب کیا ہے؟ اور تم ان کو قتل کرو۔ اور تم ان کو قتل کرو۔ اب یہاں ہم لڑائی کرو نہیں ہے، وقتلوہم اور تم ان کو قتل کرو، حیثو جہاں کہیں، جہاں کہیں، جگہ کا نام ہے حیثو، ہین وقت کو کہتے ہیں، حیثو جگہ کو کہتے ہیں۔ ثقفتموہم، تم انہیں اپنے بدلے میں پاؤ۔ بدلے میں انہیں اپنے مقابلے میں پاؤ۔ مقابلے اب میں ترجمے میں نہیں لکھا ہوا ہوگا کہ تم انہیں اپنے مقابلے میں پاؤ، لیکن ثقفت کا مطلب ہی یہ ہے مقابلے کے اندر کو آ جائے تو وہاں اس کو پا لینا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اب اگر تراجم کے ساتھ دیکھیں گے تو وہاں صرف یہ ہے کہ جہاں بھی تم ان کو پاؤ، لیکن ثقیف کا جو لفظ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ جو مقابلے کے لیے آتا ہے تو وہاں تم ان کو پاؤ۔ جی اس میں کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ نہیں سر بالکل نہیں ہے۔ جی تو وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ کا مطلب کیا ہوگا؟ مل کے اور کہیں جہاں کہیں بھی تم انہیں مقابلے میں پاؤ تو انہیں قتل کرو۔ جی سب مل کے نہیں کہہ رہے۔ اور جہاں کہیں بھی تم انہیں جہاں مقابلے میں کہیں بھی پاؤ تم انہیں مقابلے قتل میں کرو۔ پاؤ تو وَاقْتُلُوهُمْ تم قتل انہیں کرو۔ قتل کرو۔ انہیں قتل کرو۔ امر ہے تو تم ان کو قتل کرو۔ وَأَخْرِجُوهُمْ، اور ترجمہ انہیں کریں جو بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے، اور ان انہیں کو نکالو۔ اور انہیں نکالو۔ اور ان کو نکالو۔ وَأَخْرِجُوهُمْ اور ان کو نکالو۔ نکالو، من حیث اخرجوکم، اس جگہ سے جہاں انہوں نے تمہیں نکالا۔ اب جو خانہ کعبہ ہے اس کی تطہیر کرنی تھی، اس کے اندر یہ آہستہ آہستہ آئیں گے عوامر، تو یہ آخری عوامر میں سے ہے کہ وہ ناپاک ہیں، اب وہ وہاں نہیں رہیں گے، حج نہیں کریں گے یہ۔ تو وَأَخْرِجُوهُمْ کا مطلب کیا ہے؟ اور انہیں ان کو نکالو، نکالو۔ اور تم انہیں نکالو۔ ہاں تم انہیں نکالو، امر کا صیغہ ہے، من حیثو اس جگہ اس سے جگہ سے اس جگہ سے، اخرجوکم جہاں سے جہاں انہوں سے نے تمہیں انہوں نے جہاں سے نکالا۔ انہوں نے تم کو تمہیں نکالا۔ نکالا۔ جہاں
سے انہوں نے اخرجو انہوں نے نکالا کم اس کا مفعول ہے تمہیں جہاں انہوں نے تمہیں نکالا نکالا کہاں سے نکالا تھا مکہ سے مکہ مکرمہ سے مکہ بیت اللہ سے اب تم کیا کرو تم انہیں یہاں سے نکالو اور اس زمین کو پاک کرو آگے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اصول ایک پورا جو یاد رکھنا ہے کہ والفتنۃ اور اس کے 3 معنی میں نے کیے اور اس کا ہم ترجمہ کریں گے فتنہ فتنہ لیکن ذہن میں یہ رکھیں گے کہ ہماری زبان کا فتنہ نہیں ہے ہماری زبان کا فتنہ یہ ہے کہ وہ یار بڑا فتنہ پھیلا رہا ہے کا مطلب کیا ہے ادھر سے ادھر فساد بات بتا پھیلا رہا ہے اور وہ لوگ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں ایسا ہے جی اس فتنہ کے معنی یہ ہے کہ کسی کو اسلام کا پیروکار بننے سے روکنا اور اس کے لیے ظلم و استبداد کرنا اس کی فکر کو تبدیل کرنے کی کوشش کرنا یہ فتنہ کے معنی ہے عربی کے اردو کا آپ کا اپنا جو معنی آپ کے ذہن میں ہے اس کو نکالنا ہوگا آپ کو جی ٹھیک ہے جی مثلا میں اور بتاتا ہوں اب آپ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اب ہماری زبان کے اندر لفظ کیا ہے مکر کرنا مکر کرنا کے معنی کیا ہے فریب کرنا دھوکہ تدبیر کرنا دھوکا اچھی بات ہے یہ بری بات ہے ہماری بری زبان بات کے مطابق تو بری بات ہے ہماری زبان کے مطابق بری بات ہے ایسا ہے تو اب مجھے یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ انہوں نے بھی مکر کیا اور اللہ تعالیٰ نے بھی مکر کیا واللہ خیر الماکرین اللہ بہترین مکر کرنے والا ہے تو یہ جب ہماری اپنی زبان کا مکر لفظ آتا ہے نا تو اس کا مطلب ہے پلاننگ کرنا تدبیر کرنا یہ عربی کے اندر ہے میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ لفظ ہمارے ہاں جو مروج ہیں اور اس کے معنی ہیں وہ عربی کے اندر اس کے اور معنی ہیں وہاں یہ ہے کہ وَمَكَرُوا انہوں نے بھی تدبیر کی ہے وَمَكَرَ اللَّهُ اللہ نے تدبیر کی ہے واللہ خیر الماکرین اور اللہ تعالیٰ بہترین پلانر ہے تدبیر کرنے والا ہے ایسا ہے جی بالکل ایسا جی ہے ٹھیک اب فتنہ کو کہیں گے والفتنۃ اشد من ہے اب یہ کمپیریٹیو ڈگری ہے آپ کی پہلے پازیٹیو ہوتی ہے پھر کمپیریٹیو ہوتی ہے اور یہ لفظ کافی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں شدید اشد شدید من اور اشد جی تو اشد شدید تر من القتل کا مطلب کیا ہے قتل سے سخت ہے شدید قتل ہے سے شدید قتل ہے سے زیادہ سخت ہے قتل سے سخت نہیں کرنا قتل سے زیادہ زیادہ سخت سخت ہے ہاں اب آپ سوچتے ہوں گے کہ بھی فتنہ کیسے قتل سے زیادہ سخت ہے وہ خدا کے بندو ظلم و استبداد روز ہو رہا ہو ظلم و استبداد روز ہو رہا ہو اور آدمی مر رہا ہو اور اس کو اپنے پتھر بھی اس کے اوپر اپنا ڈالے جا رہے ہوں اور کسی کو مطلب آرے سے چیرا بھی جا رہا ہو اور مطلب میں تو وہ واقعہ جانتا ہوں کہ بھئی جو مکہ کے اندر ہوئے تو اس سے اچھا کیا ہے قتل کرنا بذات خود جرم ہے لیکن لوگوں کے اوپر ظلم و استبداد کرتے رہنا اور انہیں دین اسلام کے اندر یا کوئی بھی دین آنے کے اندر روکنا جو ان کو پتہ ہے ان میں سے ایک ہی بار قتل کرنا بہت زیادہ بہتر نہیں ہے بالکل ایسے ہی سر یہ یونیورسل تو اللہ ٹروتھ ہے تعالیٰ یہاں کہہ رہا ہے کہ والفتنۃ اشد من القتل اب اس کا ترجمہ کریں گے کہ فتنہ قتل کرنے سے زیادہ سخت ہے زیادہ سخت زیادہ سخت ہے سخت گناہ ہے نہیں جی زیادہ سخت ہے بس زیادہ سخت ہے ٹھیک ہے آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو حرمت ہے مسجد الحرام کی اس کو اللہ تعالیٰ نے امن کی جگہ بنایا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مُقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى اور اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا اگر یاد ہے اس کو وَآهِدْنَا جاہدنا إِلَىٰ الى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ نہیں وہ امنا تھا نا میرے بیٹا آپ معوض آپ کریں گے ہماری ہیلپ وجعلنا وامنا وَإِذْ هذا جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا
बदल लिन्नासि हाँ, वअमना वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला। बैता मसाबतन लिन्नासि व अमना, ये है अमन की कि जगह पे हमने तो इस खाना काबा को अमन की बार बार लौट कर आने की जगह वो बनाया है, वह अमना और अमन की जगह बनाया है। आप खाना काबा के पास या मिकात के हदूद के अंदर कोई लड़ाई नहीं हो सकती, खाना काबा के अंदर खास तौर पर कोई लड़ाई नहीं हो सकती। अब मुसलमान जब गए तो उन्होंने कहा कि भाई मुमकिन है हम जाएंगे तो हमने तो वहां तलवार चलानी नहीं है, मस्जिद हराम नजदीक है। अल्लाह ताला ने कहा ठीक है, वला तुकातिलूहुम, अब तुकातिलू आया है, वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी हत्ता युकातिलूकुम फी। क्या मतलब है जी? वला तुकातिलूहुम का मतलब और उनको उनसे कत्ल ना लड़ाई करो। ना ना करो, उनसे किताल करो। मस्जिद हराम वेरी गुड, में उनसे लड़ाई ना करो। इंद, इंद, पास, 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 नजदीक, अल मस्जिदिल हरामी, मस्जिद मस्जिद हराम के हराम, मस्जिद हराम में, मस्जिद हराम के पास में नहीं है जी, उसके पास भी नहीं करनी। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम, जरा तर्जमा करें इसका। और तुम उनसे लड़ाई तुम लड़ाई मस्जिद ना हराम करो के पास मस्जिद लड़ाई ना हराम के करो। पास। लड़ाई ना करो। हाँ, अब यह है, अगर यहाँ तक कर लेंगे ना तो मतलब यह है कि आपने मर जाना है, लड़ाई नहीं करनी। और लोग कॉन्टेक्स्ट के अलावा ही आयात पढ़ देते हैं, तो अल्लाह ताला कह रहा है हत्ता, यहाँ तक के यहाँ यहाँ तक के तक कि युकातिलूकुम, वो वो तुम्हारे तुमसे तुमसे किताल लड़े, साथ लड़ाई करें, वो तुम्हारे साथ लड़ाई करें फी ही, उसमें, इस उसमें। मस्जिद में, मस्जिद हराम में, खाने ठीक काबा है में। जी, खाना काबा में या मस्जिद हराम में, यहाँ तक हो गया जी। जी जी, आगे, फ़इन क़ातलूकुम फ़क़्तुलूहुम, अब क़ातलू भी आ रहा है, फ़क़्तुलू भी आ रहा है। फ़इन क़ातलूकुम का मतलब क्या है? और और अगर अगर वो वो तुमसे लड़ाई करें, अगर वो तुमसे लड़ाई करें तो फिर लड़ाई नहीं करनी आपने, फिर आपने क्या फक्तुलूहुम, करना उन्हें है? कत्ल करो। फ़क़्तुलूहुम, बस उन्हें कत्ल उन्हें कर कत्ल दो। करो। तो तुम उनको कत्ल करो। कज़ालिका जज़ाउल काफिरीन, कज़ालिका, ये इसी तरह, यही है, इसी तरह इसी तरह। जज़ा, जज़ा को सजा जज़ा कह है, लें, बदला है, सजा बदला कह है लें, क्या काफिरों करेंगे का। इसका तर्जमा? बदला, जज़ा बदला, बदला कर ले। जज़ा, बदला, वैसे तो सजा है। अल काफिरी जज़ाउल काफिरीन, इसी तरह काफिरों की सजा सजा करें है। आप। सजा जी है, बिल्कुल सजा करें जी, इसी तरह काफिरों की सजा है। सजा है। अच्छा जी, अब जल्दी से जरा करें, काफी हो गया है। कातलू और कातलू, मेरा ख्याल है कि इसके बाद समझ आ गई, फितना की समझ आ गई, सकिफ्त ये नया लफ्ज आ गया, इसको जरा दोहरा लीजिएगा, मैं इसलिए आपको ये बार बार कह रहा हूं। तो किससे करवाएं जी? अपने अतर फारूक साहब से करवाएं या जी सर, मुश्ताक मुगल साहब से? जी अतर फारूक भाई, 6 मिनट है सर मोहतदीन हमारे का पास, 6 मिनट है। जल्दी जरा वक़ातिलू कर फी दें। सबीलिल्लाह वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम। जरा नजदीक कर लें जी। ये सर मैं वक्त करूँ से उसको? ज्यादा है, वरना ये एक दूसरे को मौका देने लगा हूं मैं। मुश्ताक मुगल साहब, वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना, युकातिलूनकुम जी। और जंग करो अल्लाह के रास्ते में उन लोगों से युक़ातिलूनकुम, जो तुम्हारे साथ, जो तुमसे लड़ाई करते हैं। हाँ जो तुम्हारे साथ लड़ाई करते हैं, ठीक है। वला तातदू, वला तातदू, और तुम हद जी, से तजावज ना करना, ना करो। न करना, ठीक है। अल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन,
بے شک اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. آگے وَاقْتُلُوهُمْ جناب حَيْثُ مسعود صاحب من القتل تک کرنا ہے. وقتلوہم، اور ان کو تم قتل کرو، ایسو سکفتموہم، جہاں بھی وہ تم ان کو پاؤ لڑائی کے لیے. نہیں، جہاں بھی تم ان کو اپنے مقابلے میں پاؤ. جہاں بھی تم ان کو اپنے مقابلے میں پاؤ. میں واخرجوہم، دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جب ترجمے دیکھیں گے تو وہاں مقابلہ نہیں لکھا ہوا ہوگا جی. واخرجوہم، اور ان کو نکالو، میں ایسو اخرجوکم، جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا. والفتنۃ اشد من القتل، فتنہ قتل سے زیادہ شدید ہے. جی فتنہ برا قتل سے ہے. زیادہ شدید ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. ماشاءاللہ کوئی غلطی نہیں کی. معوض فی تک کرنا ہے، ورنہ میں آگے چلا جاؤں گا. جلدی جلدی بات کیجیے. ولا تقتلوهم تقاتلوہم عند المسجد الحرام، اور جی. تم ان سے مسجد کے پاس، مسجد حرام کے مسجد پاس حرام کے پاس نہ لڑو، حتیٰ یقاتلوکم فی، یہاں تک کہ وہ نہ تم لڑو، سے، لڑائی مت کرو کہہ لیں جی. حتیٰ یقاتلوکم فی، یہاں تک کہ وہ تم سے، وہ اس مسجد میں تم سے لڑیں. ویری گڈ. لڑتے ہیں کر لیں. آگے جناب لڑتے ہیں. کیسر بھائی فَإِن قَاتَلُوكُمْ، فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ، تو اگر وہ تمہارے ساتھ لڑائی کریں تو تم انہیں قتل کرو. كَذَلِكَ جزاء الکافرین، اسی طرح کافروں کا بدلہ ہے. جی کافروں کا بدلہ آپ سزا کر لیں. جی اسی طرح کافروں کی سزا ہے سزا ہے. جی. اسی طرح بار آپ کافروں دیکھ کی لیجئے گا سزا کہ ہے. جزا بدلہ بھی اگر آپ کے ذہن میں آتا ہے تو بدلہ کر لیں. جی کیا کرنا ہے ذرا جلدی کیجیے. سزا ہی ٹھیک ہے سر، سزا ہی ٹھیک ہے. سزا ٹھیک ہے سر. اچھا جی آگے بڑی چھوٹی سی آیت ہے. فَإِنِ انتہوا، انتہاؤ کا اور مطلب ہوتا ہے اگر وہ باز آ جائیں. باز آ جائے، فَإِنِ انتہوا، اگر وہ اگر باز وہ آ باز جائے آ جائے. باز آ جائیں. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور انتہائی کا بھی مہربان. ترجمہ کریں نہایت مہربان. تو بے تو شک بے اللہ شک اللہ تعالی تعالیٰ انتہائی بخشنے والا اور بہت زیادہ مہربان ہے. بہت زیادہ مہربان. بہت زیادہ مہربان ہے. اچھا جی ہم نے کیا 192 آیت تک. باقی وقت کتنا ہے؟ 1 منٹ 30 سیکنڈ سر. 1 منٹ 30 سیکنڈ. اچھا دیکھیے گا میں آپ کو 6 لفظ دینے لگا ہوں جو ہمارے حلق سے نکلتے ہیں. ہمارا حلق جو ہے مطلب الفاظ ہوتے ہیں، کچھ دانتوں سے نکلتے ہیں، کچھ تالو سے نکلتے ہیں، کچھ حلق سے نکلتے ہیں، کچھ ہونٹوں سے نکلتے ہیں، کچھ اپنے ناک کے اندر سے آواز آتی ہے. اس میں جو حلق سے نکلتے ہیں وہ 6 الفاظ ہیں. تو میرے ساتھ کہنا ہے کہ ایک ہے الف، کہیں اور ایک ہے 2 آنکھوں والی پورا اوپر کھڑے اپنا پورا سینہ بھریں اپنے منہ آواز کے ساتھ تو کہیں نہیں، اور نیچے سے لائیں جہاں آپ کا دل ہے وہاں سے آپ لفظ آئے. اب اوپر آ جائیں کہیں عین ایسے. تو یہ ہے کہ اور ہا یہ ایک جگہ سے نکلتے ہیں. اور خوا کہیں. تو یہ 6 الفاظ ہیں: الف، ہا، عین، غین اور حلال والا اور خوا. یہ 6 حروف میں آپ کو دے رہا ہوں